السلام علیکم ناظرین, خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے محمد اسلم خان کی رپورٹ سے. جامعہ کراچی لڑکیوں سے ہراسانی کے واقعات پر سابق وفاقی وزیر امین الحق نے نگراں حکومت سے کارروائی کا مطالبہ کر دیا. جامعہ کراچی میں ایک ہفتے میں دو واقعات شرم کا مقام ہے. جامعہ کراچی کے انتظامیہ سیکیورٹی کو سخت کریں اور ملوث لوگوں کی نشاندہی کریں. جامعہ کی سیکیورٹی کی ذمہ داری پولیس پر بھی عائد ہوتی ہے. وزیر داخلہ فوری کارروائی کا حکم دیں. جامعہ کراچی کے واقعے پر شدید تحفظات تھے. اے پی ایم ایس او کا وفد بھیجا تھا انتظامیہ کے پاس سابق وفاقی وزیر امین الحق. جامعہ کراچی کی جو انتظامیہ اس پر سخت ایکشن لے گی, اور یہ بچے میرے گھر کے بچے ہیں, ان کی حفاظت کرنا ایم کے ایم کے ساتھ ساتھ اس شہر میں رہنے والے تمام لوگوں کی ذمہ داری. جامعہ کراچی کے وائس چانسلر, جو قائم مقام وائس چانسلر تھے, اور ان کے ساتھ اے پی ایم سی کا وفد ملاقات کیے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس سے ایکشن لیں گے, اس بات کو میک شیور کر رہے ہیں کہ آئندہ اس قسم کا واقعہ نہ ہو.